जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ये सामने आप खबर देख सकते हैं, एयरवाई न्यूज इसको रिपोर्ट कर रहा है, दीगर मीडिया हाउसेस भी इसको रिपोर्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप के पहले ही राउंड से बाहर हो गया है। आपने शहबाज स्पीड सुनी होगी, हमने मोहसिन स्पीड देखी है। मतलब पहले ही राउंड से पाकिस्तान अगर बाहर हो गया। आप कुछ दोस्त ये कह रहे हैं कि जी अभी भी उम्मीद है कि हो सकता है कि आयरलैंड और अमेरिका के दरमियान 5 ओवरों का मैच हो जाए तो शायद उसमें कोई गुंजाइश बन जाए और पाकिस्तान के लिए कोई मौका बन जाए। लेकिन मीडिया सारा इसको रिपोर्ट कर रहा है कि जो वहां पे सिचुएशन है, पाकिस्तान पहले ही राउंड से बाहर हो जाएगा। तो यकीनन ये एक बड़ी तेज स्पीड से हमने ये माइलस्टोन अचीव किया है कि पहले ही राउंड से हम T20 के वर्ल्ड कप से बाहर हो जाएंगे। अब इसमें किसका शुक्रिया अदा करना है? टीम का शुक्रिया अदा करना है। टीम ने भी अपना पूरा हिस्सा डाला, मैनेजमेंट ने भी अपना पूरा हिस्सा डाला। $1 लाख की वो बात भी हुई थी कि जी वो $1 लाख के पता नहीं इनाम भी मिलेगा, ये वो। मेरे ख्याल में वैसे मुल्क में डॉलरों की कमी है तो टीम के दोस्तों ने भी कहा होगा कि यार नकवी साहब को $1 लाख हमें देने पड़ेंगे, वो इन्वेस्टमेंट के तौर पे पाकिस्तान में कहीं जमा करवा दें और शो करें, देखें जी इन्वेस्टमेंट आई है बाहर से। तो अब बड़ी परेशान कौन सूरत हाल है, पर यही सूरत हाल है जो हम देख रहे हैं। पहला राउंड खेला, एक राउंड खेला, लेकिन उसमें मायूस नहीं किया। ज्यादा आप ये इसको नेगेटिव ना लें, मायूस नहीं किया। एक ही राउंड खेला है, उसमें भारत से भी और अमेरिका से भी इज्जत अफजाई करवाई है। पहली दफा जिंदगी में जो टीम वर्ल्ड कप में आई उससे भी हम हारे, तो उसके बाद क्या फिर हमने वर्ल्ड कप लेके आना था। पर अब मौजा तो हो सकता है कि आप पता 5 ओवर का मैच हो जाए और पाकिस्तान का कोई चांस बन जाए, वो आयरलैंड और अमेरिका का मैच और पाकिस्तान का चांस बन जाए और यहां से पाकिस्तान वर्ल्ड कप जीत जाए। अगर ये वर्ल्ड कप जीत जाते हैं तो फिर मतलब क्या ये दुरुस्त होगा, क्या ये इंसाफ होगा या नाइंसाफी होगी, या पहले राउंड से इनका घर आना नाइंसाफी है? तो ये तो आप ही फैसला कर सकते हैं, कमेंट्स करके हमें बताइएगा। लेकिन ये मैंने खबर देखी तो मैं तो घबरा गया। मैंने कहा जी हमने तो सिर्फ सुना था शहबाज स्पीड के बारे में। वो कहते ना जी हमने उसका सुना है और हमने इसको देखा है। इस किस्म के डायलॉग बड़े सोशल मीडिया पे चल रहे होते हैं। तो हमने देखी जी मोहसिन स्पीड साहब की स्पीड और पूरी टीम की स्पीड। अब ये टीम बड़ी ट्रेनिंग भी करके गई थी और बड़े जनाब पत्थर पुत्थर उठा के पहाड़ों के ऊपर चढ़ते रहे। ये तो ऐसे तो नहीं क्रिकेट खेला जाता। और फिर जो है धमकियां भी टीम को मिल रही थी कि ये कर देंगे, जो है पूरी टीम फारिग हो जाएगी अगर एक ने गलती की। अब ये कोई बूट कैंप तो है नहीं है। उस दिन भी मैंने कहा था कि नजम सेठी साहब ने जो बात की थी वो बड़ी अच्छी बात की थी। आप किसी को मतलब पैसे की लालच दे के या धमकी दे के उसके अंदर टैलेंट तो नहीं डाल सकते, उससे कोई टीम मैच तो नहीं जितवा सकते। ना ही माजरत के साथ दुआओं में बड़ा असर होता है और हम भी दुआ करते हैं, लेकिन सिर्फ दुआओं से अगर टीमें जीतती होती तो आज सारे जितने भी स्पोर्ट्स हैं उनके वर्ल्ड चैंपियन सिर्फ और सिर्फ सऊदी अरब की टीम होती। वो रोज वहां पे बैठ के दुआएं करते और उनकी सारी टीमें जीत जाती, फुटबॉल भी जीत जाती, क्रिकेट भी जीत जाती, टेनिस भी, ये और वो। लेकिन ऐसा नहीं होता। अल्लाह ताला की जात भी कहती है कि मेहनत आपने खुद करनी है, टैलेंट आप में होना चाहिए, बाकी जो है वसीला फिर अल्लाह ताला की जात बनाती है। पर अपने अंदर भी कोई टैलेंट होना चाहिए। खाली दवाओं से और खाली जो है इन चीजों से जोर जबरदस्ती पैसे या धमकी से तो नहीं मामला तय होता। जिस तरह मैंने अर्ज किया कि सऊदी अरब वाले दुआएं भी बड़ी अच्छी कर सकते हैं, पैसा भी उनके पास बड़ा है। हम तो $1 लाख की बात कर रहे हैं, वो तो कहेंगे कि हम जनाब $1 मिलियन देंगे हर खिलाड़ी को जाके वर्ल्ड कप जीत के आओ। पर ऐसा तो नहीं हुआ। बड़े बड़े गरीब ममालिक की टीमें जीत जाती हैं। जीतता वही है जिसके अंदर टैलेंट होता है। अच्छा जी, एक खबर जो बार बार आ रही थी कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीपल्स पार्टी से और नून लीग से बातचीत करने के लिए तैयार होगी, और मैंने बार बार कहा था कि ये ऐसी खबर नहीं है। ये जो इत्तेहाद है उसको इजाजत दी गई है। जो इत्तेहाद के सरबराह महमूद अचकजई साहब, वो जाके उनसे बात कर सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनके साथ बराह रास्त बात नहीं करनी। और आज इमरान खान साहब ने इस हवाले से बात भी की। और कल गुज़िश्ता रोज इमरान खान साहब की 4-5 बंदों से मुलाकात हुई थी, जिसमें गालिबन रऊफ हसन साहब थे, इंतजार पंजोता साहब थे, उमर अयूब साहब थे और एक आधा कोई और उनकी मोअज़्ज़ज़ शख्सियत थी उनकी जमात की, गालिबन शिबली फराज साहब थे। तो इंतजार पंजोता साहब से कल मेरी बात हुई अपने प्रोग्राम के अंदर ही, और मैंने उनसे पूछा और उन्होंने कहा कि कैटेगोरिकली खान साहब ने हमें ये कहा है कि बिल्कुल इनसे बात नहीं करनी। नून लीग वालों से, MKM से, पीपल्स पार्टी वालों से बराह रास्त हमने कोई बात नहीं करनी। हाँ, इत्तेहाद की सतह के ऊपर
اچکزئی صاحب بات کر رہے ہیں تو وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف ان لوگوں کے ساتھ انگیج نہیں کرے گی. کیوں نہیں کرے گی؟ وہ اپنی ساری باتیں بتاتے ہیں کہ جناب انہوں نے ہمارا مبینہ طور پہ مینڈیٹ لیا ہوا ہے، یہ مینڈیٹ چور ہے، مختلف الزامات لگاتے ہیں. آج خان صاحب کا کیس بھی چل رہا تھا، عدالت لگی ہے جیل کے اندر ہی، آپ کو پتا ان کی تو ساری عدالتیں جیل کے اندر ہی لگتی ہیں. تو وہاں پہ نون لیگ کے کوئی ایم این اے بھی غالباً پہنچ گئے، تو اس کے اوپر خان صاحب نے کہا کہ ہمارے ایم این اے تو آتے نہیں ہیں، یہ کیسے پہنچ گئے؟ اس کے اوپر خان صاحب نے اعتراض کیا اور پھر وہ ایم این اے غالباً وہاں سے اٹھ کے چلے گئے. تو وہ نون لیگ کے ایم این اے کس طرح اندر پہنچ گئے؟ پی ٹی آئی کے ایم این اے کو جانے نہیں دیا جاتا، یہ بھی ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے. پھر صحافیوں سے بھی خان صاحب نے بات کی. خان صاحب نے کہا ملک کے جو حالات ہیں، آئے روز شہادتیں ہو رہی ہیں ہمارے سیکورٹی فورسز کے لوگوں کی، لیکن حکومت کی ساری توجہ جو ہے وہ میری جماعت ختم کرنے کے اوپر مرکوز ہے، وہ اسی کے اوپر جو ہے توجہ دیے بیٹھے ہیں، دیگر معاملات کو نہیں دیکھ رہے. آج اور جو ایک پیش رفت ہوئی کہ محسن نقوی صاحب نے مولانا سے بھی ملاقات کی ہے. اور محسن نقوی صاحب، یہ میں اب آپ کنفیوز ہو گئے ہوں گے، یہ محسن نقوی جو ہے نا وہ چیئرمین پی سی بی کی میں بات نہیں کر رہا، یہ میں بات کر رہا ہوں محسن نقوی وزیر داخلہ کی. انہوں نے آج مولانا سے بھی بات چیت کی، ان سے ملاقات کی، انہوں نے زرداری صاحب سے ملاقات کی، ان سے بھی بات چیت کی. تو یہ ہمارے جو پارٹ ٹائم چیئرمین پی سی بی ہیں، وہ پارٹ ٹائم وزیر داخلہ بھی ہیں، پارٹ ٹائم جناب وہ ٹاکس بھی کرواتے ہیں، پارٹ ٹائم انہوں نے جو کردار، بلکہ اس دور میں تو فل ٹائم انہوں نے عمران خان کی حکومت گرانے کے لیے جو کردار ادا کیا تھا، بلکہ جو پارلیمنٹ لاجز میں ملاقات ہوئی تھی وہاں پہ منہ پہ ماسک پہن کے ساتھ گئے ہوئے تھے یہ زرداری صاحب کے، کیمرے سے ساتھ ہو کے بچنے کی کوشش کی تھی. آپ کو یاد ہوگا وہ ساری فوٹیج وغیرہ کافی وائرل ہوئی تھی. پر اینی وے وہ اس سارے مذاکرات کے اندر بھی شامل تھے، وہ اس میں ایک طرح سے سہولت کاری کر رہے تھے نقوی صاحب. اور اس کے بعد پھر جو نگران سیٹ اپ بنا اس میں وہ بن گئے وزیر اعلیٰ. اگلے سیٹ اپ کے اندر جو وہ ہیں سینیٹر بھی ہیں، چیئرمین پی سی بی بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر وہ وزیر داخلہ بھی ہیں. تو آج انہوں نے مولانا صاحب سے بھی ملاقات کی ہے، زرداری صاحب سے بھی ملاقات کی ہے، اور مولانا سے پہلے جو ملاقات، اس سے پہلے جو ملاقات وزیر اعظم صاحب بھی کر چکے ہیں، اس سے پہلے غالباً محسن نقوی صاحب کی بھی کوئی ملاقات ہوئی ہے. ایک صحافی نے ان سے کوشچن بھی پوچھا تھا جس کے جواب میں محسن نقوی صاحب نے کہا تھا کہ میرا ان سے پرانا درینہ تعلق ہے. تو کیا مولانا جو ہے، اب کچھ صحافی دوست سے خبریں دے رہے ہیں کہ مولانا جو ہے وہ حکومتی اتحاد میں شامل ہو جائیں گے، اور عین ممکن ہے کہ حکومت میں بھی شامل ہو جائیں. حسن ایوب صاحب نے ٹویٹر کے اوپر میں دیکھ رہا تھا یہ ٹویٹ کی ہوئی تھی کہ وہ کبھی بھی، مولانا ایک بہت بڑے سیاستدان ہیں، کبھی بھی وہ 9 مئی کے انتشاری ٹولے کے ساتھ نہیں جائیں گے، یہ انہوں نے لکھا ہوا تھا حسن ایوب صاحب نے. اور ان کی یہ خبر ہے ایک طرح سے کہ جناب مولانا جو ہے وہ حکومت کی طرف چلے جائیں گے. اب دیکھتے ہیں کہ مولانا اس طرف جاتے ہیں یا نہیں جاتے. مولانا نے جہاں پہ وہ اپنا بیانیہ لے گئے ہیں وہاں سے وہ کیسے، یہ تو یو ٹرن بھی نہیں ہوگا، پتہ نہیں کون سا ٹرن ہوگا، لیکن مولانا پاور کوریڈورز کی سیاست کرتے ہیں اور پاور کوریڈورز میں وہ زیادہ کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں. یہ میں پہلے دن سے ہی آپ کو کہہ رہا ہوں، لیکن کچھ لوگ جو ہے وہ اب کہہ رہے تھے کہ جن کی مولانا سے ملاقاتیں ہوئی، جو ان کی پارٹی کے اندر ذرائع ہیں، بلکہ ان کی ایک پارٹی کے سینئر رہنما نے مجھے خود بتایا کہ جس قسم کی ہمیں شکست کا سامنا ہوا ہے انتخابات میں، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب ہمیں جو ہے وہ بیانیہ لینا چاہیے جو عوام کے دل کے قریب ہے. تو ہم حکومت میں شامل نہیں ہوں گے، پر دیکھتے ہیں کہ جناب وہ حکومت میں شامل ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. یہ سارے معاملات جو ہیں اس وقت چل رہے ہیں، پر لگتا اسی طرح ہے کہ حکومت کو پتہ چل گیا ہے کہ ہمارے لیے آنے والے دنوں میں مشکلات ہونے جا رہی ہیں، لہٰذا فوراً جو ہے مولانا کو تو آن بورڈ کیا جائے، مولانا کو تو اپنے ساتھ شامل کیا جائے. آگے جس طرح کی مہنگائی آنی ہے، مہنگائی کا طوفان آنا ہے، جس طرح کی چیزیں لوگ پریڈکٹ کر رہے ہیں، اس کے بعد پھر یہاں پہ جو ہے نا حالات کافی، جسے آپ کہہ سکتے ہیں سیاسی طور پہ گرم ہوں گے، اور اس میں پھر مولانا کا دوسری طرف ہونا، حکومت کو یہ فیل ہوتا ہے کہ ہمارے لیے مشکل کھڑی ہو سکتی ہے. آج پاکستان تحریک انصاف والوں نے بھی مختلف جگہوں پہ ریلیز وغیرہ نکالی، تھوڑے جلسے تو نہیں، جسے آپ کہتے ہیں جلوس وغیرہ نکالے، کوئی ان کی گرفتاریاں وغیرہ بھی ہوئی اسلام آباد میں، لیکن احتجاج وغیرہ وہ کر رہے ہیں. تحریک انصاف کی تحریک بھی لگتا ہے اس طرح ہے کہ آہستہ آہستہ مومنٹم پکڑ رہی ہے، اور یہ گرمیاں تھوڑی سی کم ہوتی ہیں تو اس کے بعد مجھے یہ لگتا ہے کہ تحریک انصاف کو یہ احتجاجی کال دے سکتی ہے. انتظار اس وقت کس چیز کا ہو رہا ہے، یہ میں آپ کو ذرائع سے خبر دے رہا ہوں. انتظار اس چیز کا ہو رہا ہے کہ ابھی جو بجٹ آیا ہے اس سے پہلے ہی سیلری جو کلاس ہے وہ ناراض ہے، لوگوں کو مہنگائی ہوگی، بجلی کے بل زیادہ ہوں گے، دیگر معاملات میں جو ہے ان کو مشکلات کا سامنا ہوگا فائنینشیل طور پہ. تو وہ ایک ایسا ٹائم ہوگا کہ جہاں پہ عوام پہلے ہی جو ہے ایک طرح سے تپی بیٹھی ہوگی، تو اس کو پاکستان تحریک انصاف جو ہے اپنے اس کے لیے، جسے آپ کہہ سکتے ہیں احتجاجی تحریک کے لیے رائٹ ٹائم سمجھتی ہے، اور تب وہ رائٹ ٹائم کریں گے. ابھی تک جو بات چیت ہمارے سامنے آ رہی ہے جماعت کے اندر سے، جو ذرائع ہمیں خبریں دے رہے ہیں، اس سے یہ لگتا ہے کہ جولائی کے بعد جو ہے
کوئی احتجاجی تحریک شروع ہو سکتی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ مولانا اس کا حصہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے. آج محسن نقوی صاحب جو ہیں، اگین کہہ رہا ہوں وزیر داخلہ محسن نقوی، ناٹ چیئرمین پی سی بی، چیئرمین پی سی بی جو ہے ان کی پوری توجہ اس وقت بھی کرکٹ ٹیم کے اوپر ہے. اور بے شک کرکٹ ٹیم پہلے راؤنڈ سے باہر ہوئی ہے، لیکن ان کی توجہ ادھر ہی ہے اور بھرپور طریقے سے وہ معاملات کو بہتر طریقے سے، اچھے طریقے سے چلا رہے ہیں. اس کے اوپر آپ بات نہ کریں، خام کا فضول قسم کا کرٹیسزم نہ کریں. میں ابھی وزیر داخلہ محسن نقوی کی بات کر رہا ہوں. وہ یہاں پہ جو ہے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور وہ اس لیے ملاقاتیں کر رہے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ مولانا اس احتجاجی تحریک کا حصہ نہ ہو. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.